الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم قابل قدر بزرگان محترم معزز حاضرین وسامعین اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا بے شک وہ بندے جو یہ کہے ہیں کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو جنہوں نے معبود برحق مانا اللہ کی ربوبیت کا یقین و اقرار کیا پھر ثم استقاموا اس پر وہ مضبوطی سے جمے رہے استقامت کا پیکر بن کر رہے مختلف قسم کی تیز و تند آندھیاں ان کے استقامت کی راہ میں رکاوٹ بننے کی کوشش کی لیکن اس کے باوجود انہوں نے اپنے پروردگار کو جب مان لیا تو اس راہ میں آنے والی ہر مشکل کو سہا لیکن وہ جادہ حق سے سرے منہ انحراف نہیں کیے ان کے پائے استقلال میں ادنا درجے کی بھی جنبش پیدا نہیں ہوئی تو اللہ نے فرمایا جو لوگ ایمان پر قائم رہے استقامت کا پیکر بن کر رہے تو کیا ہوتا ہے تتنزل علیہم الملائکہ ان خوش نصیبوں پر فرشتوں کا پیہم نزول ہوتا ہے اللہ کی طرف سے تائید غیبی کے طور پر ملائکہ ان کے پاس آتے ہیں یہ انتہائی اہم ترین بات ہے صحیح مسلم شریف میں حدیث مبارک ہے امام نووی نے جس کو اربعین میں بھی ذکر کیا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سفیان بن عبداللہ ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ میرے آقا آپ کوئی ایسی بات اسلام کے سلسلے میں مجھے بتا دیجئے کہ مزید مجھے کسی اور سے پوچھنے کی حاجت نہ رہے آپ کے بعد کسی سے نہ پوچھوں اور آپ کے سوا کسی اور سے دریافت نہ کروں ایسی کوئی اہم ترین اسلام کی بنیادی باتوں میں سے بات ہمیں بتا دیں تو رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قل آمنت باللہ یہ یقین کے ساتھ کہو کہ میرا اللہ پر ایمان ہے ایمان کی دولت ایمان کی نعمت اللہ نے جو عطا کی ہے اس کا اقرار کرو اظہار کرو پھر ثم مستقیم اس پر مستقل طریقے سے جمے رہو استقامت کا پیکر بن کر رہو بس آپ نے دو ہی جملے فرمائے قل آمنت باللہ تم کہہ دو کہ میں اللہ پر ایمان لایا ثم مستقیم پھر اس کے بعد مضبوطی سے اس پر جمے رہو استقامت بہت بڑی نعمت اور دولت ہے اللہ نے قرآن کریم میں مختلف واقعات بیان کیے ہیں جس میں بندوں کا امتحان ہوا اور انہوں نے الحمدللہ ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا اور ایسی گھڑیاں بھی آئی کہ ایک انسان کے لیے ایمان پر قائم رہنا ظاہری طور پر بڑا مشکل تھا اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کیا جیسا کہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے دربار میں سیدنا موسیٰ علیہ السلام جس وقت کے فرعون سے مقابلہ کر رہے تھے مہم پر آپ تھے تبلیغ کے کام کو انجام دے رہے تھے حق کا پرچم بلند فرما رہے تھے فرعون نے آپ کی راہ میں رکاوٹ پیدا کرنے کے لیے مختلف قسم کے جادوگروں کو طلب کیا اور وہ سارے کے سارے اکٹھا ہوئے لیکن جب وہ آئے تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھے یا موسیٰ اما ان تلقیا و اما ان نکون نحن الملقین اے موسیٰ علیہ السلام ہمیں تو بلایا گیا کہ آپ سے ہم مقابلہ کریں آپ کو بھی جادوگر سمجھتا تھا فرعون اس لیے جادوگروں کو بلایا تھا تاکہ آپ کا جو کچھ بھی کرشمہ ہے وہ نعوذ باللہ باطل ہو جائے اس کا اپنا خیال تھا بلایا تھا تو جادوگر آئے مقابلے کے لیے تو کیا بولے اے موسیٰ علیہ السلام آپ کیا اپنا فن بتاتے یا ہم پہلے اپنا فن بتائیں آتے ہی انہوں نے اپنے فن کا مظاہرہ نہیں کیا حالانکہ جادوگری میں وہ اپنے زمانے میں بڑے مشہور تھے اسی لیے بلائے گئے تھے مگر کہنے لگے کہ آپ اپنا فن دکھاتے یا ہم اپنا فن دکھانا تو
تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا نہیں پہلے تم اپنا فن بتاؤ. چنانچہ وہ اپنا فن بتائے, حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے عصا مبارک کو زمین پر رکھ دیے اور وہ عصا اژدہا بنا اور ان کے سارے جتنے بھی کرتب تھے اس کو ختم کر دیا اور اس پر غالب آ گیا. جب یہ منظر انہوں نے دیکھا, قرآن کہتا ہے فَأُلْقِيَ السَّحَارَةُ سَاجِدِينَ, سارے کے سارے جادوگر سجدے میں گر پڑے, سجدہ ریز ہو گئے اور پکار رہے آمنا برب العالمین, ہم رب العالمین پر ایمان لائے. ربی موسیٰ و ہارون, جو موسیٰ علیہ السلام کا رب ہے اور ہارون علیہ السلام کا رب ہے. یہ وضاحت اس لیے انہوں نے کی ہے کہ نعوذ باللہ فرعون بھی اپنے کو رب کہتا تھا, تو وہ جادوگر اللہ پر ایمان لائے. کیا کہا, ہم سارے جہانوں کے مولا پر, مالک پر ایمان لائے. وہ بھی ظالم اپنے کو مالک اور مولا اور رب اور خدا کہتا تھا, تو فوراً کہا ربی موسیٰ و ہارون, موسیٰ علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے, ہارون علیہ السلام کے رب پر ایمان لائے. تو بالکل فرعون کے دربار میں انہوں نے برملا اپنے ایمان کا اظہار کیا. اب اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ السلام نے اس صحابی سے کیا فرمایا, ایسی بات میرے آقا بتائیے کہ پھر مزید کسی سے پوچھنے کی حاجت نہ رہے. تو دو ہی باتیں فرمائی, قل آمنت باللہ ثم استقم, اللہ پر ایمان لاؤ اور اس پر جمے رہو, بس اتنا کر لو, کسی کے پاس تمہیں جانے کی حاجت نہیں رہے گی, تم کو کوئی مشکل زندگی میں نہیں آئے گی. تو اب دیکھیے وہاں عملی طور پہ قرآن نے اس کا ایک ہمیں نمونہ دیا کہ جب وہ جادوگر اسلام لا لیے, ایمان لا لیے, تو فرعون کیا کیا, فرعون کہنے لگا لَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ, پہلے تو کہا لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ وَلَأُصَلِّبَنَّكُمْ فِي جُذُوعِ النَّخْلِ وَلَتَعْلَمُنَّ أَيُّنَا أَشَدُّ عَذَابًا وَأَبْقَى, میں تمہارے ہاتھ اور پیر کو مخالف سمت سے کاٹ دوں گا, سیدھا ہاتھ کاٹوں گا, بایاں پیر کاٹوں گا, مخالف سمت سے تمہارے ہاتھ اور پیر کو کاٹ دوں گا اور تم کو کھجوروں کے تنوں پر لٹکا دوں گا, سوری پہ چڑھا دوں گا, تم کو اقتدار والا کہہ رہا ہے, تمہیں تختہ دار پہ لٹکا دوں گا, اور وَلَتَعْلَمُنَّ, اور تمہیں پتہ چلے گا کہ سب سے زیادہ سخت عذاب اور سختی کرنے والا کون ہے, ہمارا عذاب کیسا سخت ہے, اس طرح سے ہم تمہیں عذاب میں مبتلا کر دیں گے. فرعون نے ان اہل ایمان سے کہا, ایمان لانا بہت بڑی نعمت ہے لیکن اس پر قائم رہنا وہ بھی نہایت ہی اہم ترین نعمت اور دولت ہے. تو اب دیکھیے استقامت کا پیکر جو بنتے ہیں ان کا انداز کیا ہوتا, کہنے لگے لَنُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا مِنَ الْبَيِّنَاتِ, قرآن کریم جو بیان کیا ہے ہمارے لیے ہدایت ہے, قرآن کریم کے اندر جتنے واقعات ہیں ہمارے لیے سرچشمے ہدایت ہے. زندگی میں ہمارے بھی بہت سے مراحل آتے ہیں, آج کل تو یہ حالات بہت زیادہ پیش آ رہے ہیں, ایمان پر قائم رہنا, عقیدے پر قائم رہنا بہت ہی مشکل ہو گیا. پیارے آقا علیہ السلام نے فرمایا ایک دور ایسا بھی آئے گا کہ الصابر فیہم علی دینہ کالقابض علی الجمر, دین پر مضبوطی سے قائم رہنے والا ایسا رہے گا جو جیسا کہ وہ اپنے ہاتھ میں آگ کا انگارہ پکڑا ہوا ہے, چنگاری نہیں انگارہ, آگ کا شعلہ ہاتھ میں اگر رہتا ہے تو آدمی کو کتنی تکلیف ہوتی ہے, کیسا بے قرار ہو جاتا ہے, ظاہری تکلیف رہتی ہے, آگ کے انگارے کو پکڑنے والے کی طرح وہ آدمی رہے گا جو دین پر قائم رہتا ہے, استقامت کا پیکر بنتا ہے, کیونکہ مختلف قسم کے اس کو لالچ دیے جاتے ہیں, تمام حرص دنیا کی ایک طرف ہوتی ہے اور کئی قسم کے آفرس آتے ہیں. اب اس وقت انسان سوچتا ہے بھائی فی الوقت اب کیا کریں, جیسا بھی ہے حالات کو دیکھ کر ہم اپنے عقیدوں کو بدل دیں, پھر اس کے بعد میں اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں, رجوع کر لیں, مختلف باتیں انسان سوچتا ہے, شیطان مسلسل بہکانے کی کوشش کرتا ہے. اب دیکھیے فرعون کے دربار میں وہ ایمان والوں کا اخلاص اور استقامت کا انداز دیکھیں, کیا کہا انہوں نے لَنُؤْثِرَكَ عَلَى مَا جَاءَنَا, ان یہ نہیں بولا کہ تم کو کھانے سے محروم کر دوں گا, تم کو پینے سے محروم کر دوں گا, چین کی زندگی بسر کرنے نہیں دوں گا, یہ نہیں کہا, بس یہ کہا کہ تمہارے ہاتھ پیر کاٹ دوں گا, سولی پہ لٹکا دوں گا, مطلب یہ کہ ختم ہی کر دوں گا, صفحہ ہستی سے تمہارا نام و نشان مٹ جائے گا. جان کی دھمکی دیا, اور جان کی دھمکی جب دی جاتی ہے تو انسان سوچتا ہے بھائی کچھ بھی ہو, جان بچ گئی تو جان بچی لاکھوں پائے, جان بچ گئی تو سب کچھ ہے, سر سلامت تو پگڑی ہزار بولتے, سر سلامت ہے تو کئی شملے باندھ سکتے, سر ہی نہیں رہا تو شملے کس پہ باندھیں گے, تو انسان سوچتا بھائی جسم ہے جان سلامت ہے تو سب کچھ کر لے سکتے, تو لہٰذا اس کے لیے بہت کچھ آدمی پالیسیاں اختیار کرتا ہے, کیا کیا نہیں کرتا ہے. تو اب ان پیارے اللہ کے بندوں نے کہا لَنُؤْثِرَكَ, اے فرعون جو پیغام حق موسیٰ علیہ السلام ہم تک پہنچا چکے ہیں, اب ہم اس پر تجھے ترجیح دینے والے نہیں ہیں, ہم تیری دھمکی سے ڈرنے والے نہیں, خوف کھانے والے نہیں ہیں. پھر کیا کہا والذی فطرنا, قسم ہے اس مالک کی جس نے ہمیں پیدا کیا, فقضی ما انت قاض, تجھے جو کرنا ہے کر لے,
काटता काट दे, टुकड़े करता टुकड़े कर दे, सूली पे लटकाता सूली पे लटका दे, हमें लोगों के लिए निशान इबरत बनाता बना दे, जो करना चाहता कर ले। फ़क़्ज़ी मा अंता क़ाद। फिर उसके बाद भी देखिए बेबाकी का जुमला, इन्नमा तक़्ज़ी फ़ी हाज़िही हयाती दुनिया, जो भी करेगा तो इस दुनिया ही में करेगा, ज़ाहरी तौर पर जो करेगा यही कर सकेगा। सुन ले, इन्ना आमन्ना बि रब्बिना, हम तो अपने परवरदिगार पर ईमान ला चुके, लियग़फिर लना ख़ताया, ताकि हमारी गलतियों को हमारा मौला माफ़ कर दे, अब तक जो गुनाह हुए वो बख्श दे, ख़ताओं को हमारी तकसीरात को हमारी दरगुजर फरमा दे, क़लम अफू फेर दे उस पर। वमा अकरह तना अलैहि मिन सिहर, हमने मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले में जो जादूगरी का मुजाहरा किया, ये तेरे जबर पर किया, तेरे दबाव पर किया, इसको भी अल्लाह माफ़ कर दे। हम ईमान ला चुके कि ये भी नहीं करना था, बहरहाल हमने तेरे बहकावे में आकर तेरे तसल्लुत की बुनियाद पर तेरे इख्तियार की बुनियाद पर ये किया, हम तो अपने मौला पर ईमान ला चुके, जो करना है कर ले, जो भी करेगा दुनिया ही में करेगा, हमें उसकी परवाह नहीं है, फिक्र नहीं है। अल्लाह ने मिसाल बयान की, देखो इस्तिकामत ऐसी होती है, तो अल्लाह पाक ने कितनी बुलंदी अता की। तो आमनतु बिल्लाह थुम्म इस्तकीम, ये बहुत बड़ी नेमत है। कुरान कहता है दरबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू मरअत फिरऔन, अल्लाह ईमान वालों के लिए मिसाल देता है, ये मर्दों की मिसाल दिया, औरत की भी मिसाल दिया, हमारी माँ और बहनों को अपने अकीदे में कैसे जम के रहना चाहिए, किस तरह मजबूत रहना चाहिए, थोड़ी सी भी किसी के कहने की वजह से या कोई लिटरेचर की वजह से अपने फिक्र को बदलना नहीं चाहिए। देखिए मिसाल कुरान में है, अल्लाह फरमा रहा ईमान वालों के लिए अल्लाह मिसाल दिया, और कुरान का अंदाज देखिए, दरबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू मरअत फिरऔन, ईमान वाले मर्दों का जिक्र किया, मर्दों के लिए भी मिसाल है किसकी, इमरअत फिरऔन, फिरऔन की बीवी की, यानी फिरौन की बीवी जो वलिया थी, सालिहा थी, मोमिना थी, मुत्तकिया थी, उस मुकद्दस खातून की मिसाल अल्लाह ने सिर्फ तबके निस्वान के लिए ही नहीं दी है, तबके रिजाल के लिए भी दी है। फरमाया उनकी इस्तेकामत की शान देखो, उनके ईमान पर कायम रहने का अंदाज देखो, वो मिसाल मर्दों के लिए भी है, औरतों के लिए भी है, कि कैसा हुआ नमूना बन के रही, क्या हुआ, इब कालत ज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीना आमनू मरअत फिरऔन इब कालत रब्बि इब्न ली इंदका बैतन फिल जन्नह वनजिनी मिन फिरऔन वअमलिही वनजिनी मिन अल-क़ौमिल ज़ालिमीन। उनके ईमान का अंदाज़ा नहीं था फिरऔन को, लेकिन जैसे उसे खबर हो गई कि ये मोमिना है, अल्लाह को मानती है, रब्बुल आलमीन मुझे नहीं मानती है, अल्लाह पाक को रब्बुल आलमीन मानती है, मूसा अलैहिस्सलाम के रब को अपना रब मानती है, जब ये बात मालूम हुई तो उसने क्या किया, सजा देने के लिए ऐलान कर दिया, और इतनी सख्त तरीन सजा दी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, कि आपको ऐसा खड़ा कर दिया कि आपके दोनों हाथों में दो कीलें ठोक दी, दोनों पैरों में दो कीलें ठोक दी, और इस तरह से आप पर सख्ती मुसल्लत कर दी। उस वक़्त कहा अब भी वक्त है संभल जा, और फिरौन कहता है मुझे खुदा मान ले, तो वो मुस्कुराकर कहने लगी रब्बि बुनी ली इंदका बैतन फिल जन्ना, ऐ परवरदिगार ये सारी मुसीबत को तो मैंने सहा और सह लेती हूँ, मेरे मौला दुनिया के छूटने का गम नहीं है, फिरौन के घर से बाहर आने का गम नहीं है, सब चीज़ें गवारा है, इतना कह दे कि तू हमारा है। कहा रब्बि बुनी ली इंदका बैतन फिल जन्ना, ऐ मेरे मौला जन्नत में मेरे लिए घर बना दे, वो नजनी मिन फिरऔन वअमलिही, मेरे मौला फिरौन से, फिरौन की शरंगेजियों से, इसके कुफ्र से और इसकी बेबाकियों से मौला मुझे नजात अता कर, जालिम कौमों की शिकंजे से मुझे बचा ले, ईमान पर मेरे आँच आने ना पाए, जान जाए तो जाए, जिस्म के रेजे जिस्म टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए, उसके रेजे रेजे बिखर दिए जाए, तब भी कुछ नहीं है, मगर मेरा ईमान का जो महल है वो मिसमार होने ना पाए, ईमान मेरा दागदार होने ना पाए, मेरी इज्जत व आबरू तार तार होने ना पाए। अल्लाह की बारगाह में उन्होंने मारूजा किया, रब तबारक व तआला उस वाकये को कुरान करीम में जिक्र किया कि ईमान वालों इस्तेकामत की मिसाल तबके निस्वां से लेना चाहते हो, फिरौन की बीवी को देखो कि किस तरह से अल्हम्दुलिल्लाह ईमान अल्लाह पर लाकर कायम रही, तो फिरौन के घर में रहकर भी अपने अकीदे की हिफाजत करती रही, हालांकि फिरौन अपनी खुदाई का ऐलान कर चुका है, अना रब्बुकुल आला कहने वाले के घर में रहकर भी अपने मौला को सजदा करती थी, इबादत करती थी। जब राज खुल गया, सख्तियां सारी की सारे मुसल्लत की गई, हर सख्ती को गवारा किया, अपना अकीदा नहीं छोड़ा, ईमान नहीं छोड़ा, तो क्या है आमनतु बिल्लाहि थुम्म इस्तकीम, ईमान लाना फिर ईमान पर जमे रहना। कुरान करीम मिसाल दे रहा है, इधर ये वाकया बयान किया, इधर हजरत मोमिने आले फिरौन का वाकया बयान किया, फिरौन के घराने की वो मोमिना जो अल्हम्दुलिल्लाह अपने ईमान पर इस्तेकामत का पैकर बन के रही थी। फिर अब अल्लाह कुरान करीम में कानून कानून बताता है कि जो ईमान लाए और सुम्मा इस्तकाम फिर उस पर जमे रहे, उनको क्या होता है, तनज़्ज़ुल अलैहिमुल मलाइका, फरिश्तों का उनके पास नुज़ूल होता है, फरिश्ते आते हैं।
دنیا ڈراتی ہے مگر ڈرتے کیوں نہیں ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں اللہ تخافو ولا تحزنو، اے ایمان والو ڈرنے کی ضرورت ہی ہے، رنج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وابشروا بالجنہ، تمہارے لیے خوشخبریاں ہیں، جنت انتظار کر رہی ہے. اللتی کنتم توعدون، جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ، دنیاوی زندگی میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں. فرشتے کہتے ہیں دنیا کی دوست اگر علیحدہ ہو گئے تو ڈرنے کی بات نہیں ہے، ہم دوست ہیں تمہارے دنیاوی زندگی میں بھی اور اخروی زندگی میں بھی. ولکم فیہا ما تشتہی انفسکم، جو چاہو گے وہاں ملے گا، جو چاہو گے وہ ملے گا، جو مانگو گے وہ ملے گا نہیں فرمایا، جو چاہو گے وہ ملے گا، جو مانگو گے وہ بھی ملے گا، صرف چاہو گے تو وہ بھی عطا کر دیا جائے گا. کیوں؟ کہ تمہاری چاہت اپنی کیا ہے، چاہت کو تم نے خدا کے لیے قربان کر دیا، تو لہٰذا اب تمہاری مرضی اللہ پاک کی مرضی بن گئی. علامہ اقبال نے کہا تھا، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے، بتا تیری رضا کیا ہے. بندے نے اپنے آپ کو اتنا بلند کیا، اتنا بلند کیا کہ اپنی ہر خواہش کو اللہ پاک کی مرضی پر قربان کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو وہ اعزاز عطا کرتا ہے کہ فرماتا ہے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو جی میں تمہارے خواہش ہوگی وہ بھی دیا جائے گا، جو زبان سے کہو گے وہ بھی دیا جائے گا. نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ، یہ کس کی طرف سے ضیافت ہے، یہ مہمانی کون کر رہا ہے؟ غفور الرحیم فرما رہا ہے، بخشنے والا مولا، رحم کرنے والا پروردگار تمہارا میزبان ہے، تم اس کے مہمان ہو کہہ کر عزت افزائی فرمائی جا رہی ہے. امام سیوطی رحمتہ اللہ علیہ نے شرح الصدور میں ایک واقعہ ذکر فرمایا کہ کچھ اللہ کے بندے دین پر استقامت کا پیکر بن کر سربلندی اسلام کے لیے مارے کارائی کر رہے تھے، روم کے علاقے میں پہنچے. اتفاق سے وہاں بادشاہ نے ان کو گرفتار کر لیا، تین بھائی تھے. اور جب بادشاہ کے پاس پیش کیا گیا تو بادشاہ کہا عیسائی تھا کہ تم لوگ مسلمان ہو، اسلام پر تم کو رہنے نہیں دیا جائے گا، عیسائی مذہب کو قبول کر لو. یہ کہنے لگے ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ہم اپنے پیارے آقا کے دامن سے علیحدہ ہو جائیں، کسی اور کے مسلک اور مذہب کو قبول کریں. تو کہنے لگا اگر ایسا نہیں کرو گے تو تم کو دنیا میں بڑی سخت سزا دی جائے گی. تو انہوں نے کہا کہ کچھ بھی سزا ہے تو منظور ہے، لیکن اپنا عقیدہ نہیں چھوڑا جا سکتا. تو کہا ٹھیک ہے. آگ روشن کی گئی اور آگ کے اوپر دیگ چلا دی گئی اور اس میں تیل ڈال دیا گیا اور تیل جوش مار رہا ہے، کھول رہا ہے. کہنے لگا دیکھ رہے ہو، یہ تین دیگیں آگ پر چڑھا دی گئی ہے اور تیل اس میں کھول رہا ہے، اس میں تم کو ڈال دیا جائے گا، ابھی بھی سنبھلنے کا موقع ہے، سنبھل جاؤ. وہ تینوں نے بیک زباں کہا کہ کچھ بھی کیوں نہ ہو جائے، لیکن ہمارا اپنا عقیدہ ہم چھوڑنے والے نہیں ہیں، کیونکہ ہمیں تو حکم دیا گیا آمنت باللہ ثم استقیم، ایمان لانا اور قائم رہنا، استقامت کا پیکر بننا، کتنے بھی کٹھن مرحلے کیوں نہ آئے اپنے عقیدے کو، ایمان کو نہیں چھوڑنا. تو کہا اگر ایسا نہیں چھوڑو گے تو دیکھو تم کو ڈال دوں گا. واقعی ایک بھائی کو پکڑا اور اس دیگ کے اندر اتار دیا. دونوں بھائیوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا اپنے بھائی کو دیگ میں جاتے ہوئے. دونوں کی زبان سے الفاظ ادا ہوتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، نہ ماتھے پر بل آیا نہ آنکھ سے آنسو ٹپکے، بہت ہی مسکراتے ہوئے یہ منظر کو دیکھے. کہنے لگے الحمدللہ ہمارے بھائی اللہ پاک کی بارگاہ خاص میں پہنچ چکے ہیں، ایمان پر استقامت کی نعمت ان سے چھینی نہیں، اللہ کا شکر ہے، دنیا سے جانے کا غم نہیں ہے، الحمدللہ ساتھ گئے، عقیدے کے ساتھ گئے. اس کے بعد کہا دیکھے اپنے بھائی کا انجام، ابھی بھی سنبھل جاؤ، عیسائی مذہب قبول کر لو ورنہ تمہارا بھی حشر ہوگا. کہنے لگے ہمارے بھائی جس جنت میں گئے ہم بھی جانے کے لیے تیار ہیں، ہمیں ہمارے لیے یہ کھولتا ہوا تیل کوئی تکلیف دینے والا نہیں ہے، تمہیں کیا پتا اس میں کیا نعمت ملنے والی ہے. خیر پھر اس کے بعد دوسرے بھائی کو پکڑا، پھر اس دیگ کے اندر اتار دیا. آخری میں چھوٹے بھائی رہ گئے، انہوں نے یہ منظر دیکھا اور پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون، ماتھے پر بل نہیں آیا، آنکھ سے آنسو کا خطرہ بھی نہیں بہا، وہ بھی ویسے ہی کوہ استقامت بن کر، جبل استقامت بن کر کھڑے رہے. ذرا بھی کوئی آپ کے چہرے پر ناراضگی یا فکر پریشانی ایسی کوئی کیفیت پیدا نہیں ہوئی. تو اس کے بعد کہنے لگا دونوں بھائیوں کا انجام دیکھ چکے، ابھی وقت ہے، سنبھل جاؤ، اسلام سے باز آ جاؤ، عیسائی مذہب کو قبول کر لو. انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا. تو پھر کہا ٹھیک ہے، فوراً تم کو بھی اس تیل میں ڈال دیا جائے گا. تو وہاں وزیر تھا، کہنے لگا بادشاہ یہ بڑا حسین و جمیل نوجوان ہے، مجھے اس کی جوانی پر ترس آ رہا ہے، میرے پاس آپ موقع دے دیجئے، میری ایک حسین بیٹی ہے، میں اس کو لے جاؤں گا، کسی نہ کسی طریقے سے دام فریب میں آ کر یہ اپنا عقیدہ چھوڑ دے گا اور مقصد آپ کا حاصل ہو جائے گا، اس کو آگ میں ڈالنا مناسب نہیں ہے، تیل میں ڈالنا مناسب نہیں. کہنے لگا اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے، میرا مقصد جلانا نہیں تھا ان لوگوں کو، ان کو عیسائی بنانا تھا، ان کے عقیدے سے ہٹانا تھا. تو یہ وزیر اپنے گھر گیا فکر مند چہرے کے ساتھ. تو بیٹی نے پوچھا ابا جان فکر مند کیوں ہو؟ تو کہنے لگا بات یہ ہے کہ ایک مسلمان گھر آیا ہے اور اس کو عیسائی بنانا ہے.
تو وہ کہنے لگی یہ میرے بائیں ہاتھ کا کھیل نہیں ہے، میرے حسن کو دیکھنے کے لیے دنیا ترستی ہے، میں بے حجاب اس کے سامنے جاؤں گی اور اپنی طرف اس کو مائل کر لوں گی، اور اس کا عقیدہ تو کیا، اس کا اسلام سب برباد کر دوں گی، عقیدہ برباد کر دوں گی، عیسائی بن جائے گا، اور بے حجاب اس کو بے غیرت کر دوں گی. بہرحال جیسا کہنا تھا کہہ دی ان اپنے حساب سے. کہنے لگا ٹھیک ہے، ایک کمرے میں چھوڑ دیا. نوجوان نماز عشاء کے بعد اللہ کی عبادت میں مصروف ہے. اب بچی تیار ہوئی، بن ٹھن کے سج دھج کے آئی اور ہر طرف سے اپنی طرف مائل کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن یہ ہے کہ نگاہ اٹھا کے دیکھتے ہی نہیں. رکعت باندھے ہیں، قیام میں ہے، طویل قیام ہے، طویل رکوع، طویل سجدہ، پھر سلام پھیرے، پھر رکعت باندھ لی، پھر سلام پھیرے. اب رکعت پر رکعت، قیام پر قیام چل رہا ہے، صبح کا وقت آ گیا. ہر طرح کی کوشش کر کے وہ فیل ہو گئی. صبح والد خوش ہو کے پوچھا بیٹی کیا ہو گیا، تو کہنے لگی شاید آج ان کے پاس کوئی خاص دن تھا ہوگا، کوئی خاص رات تھی ہوگی، عبادت میں مصروف تھے، وہ میرے دام فریب میں تو نہیں آئے، لیکن ایک دن اور موقع دیجیے. بہرحال ایک بات دیگرے 39 دن گزر گئے، 39 راتیں گزر گئی، ہر کوشش اس کی فیل ہوئی. 40ویں رات جب پوری کوشش کر کے عاجز آ گئی تو کہنے لگی خدا کے بندے یہ تو بتا، دنیا میرے حسن کو دیکھنے کے لیے ترستی ہے، تڑپتی ہے، میں بے نقاب تیرے سامنے ہوں، اپنی طرف سے تجھے میں مائل کر رہی ہوں، لیکن نگاہ اٹھا کر مجھے دیکھتا نہیں، بتا تیری آنکھوں میں کون سا حسن سمایا ہوا ہے، کس کے جلوے کو تو دیکھا کرتا ہے، کون تیری نگاہ کا نور بنا ہوا ہے، کون تیرے دل کا سرور بنا ہوا ہے، بتا ہے کیا وہ کس چیز کے مشاہدے میں تو رہا کرتا ہے کہ ایک لمحے کے لیے بھی میری طرف مڑ کے نہیں دیکھتا. تو جواب دیا کہ بس اللہ کے پیارے حبیب پاک علیہ السلام کے جمال جہاں آرا کے جلوے ہمیشہ ہماری نگاہوں میں رہا کرتے ہیں. اللہ اکبر. ان کے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، ان کے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھے، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوا تیرا. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رخ زیبا کو دیکھنے والے، آقا کے طلبہ اقدس کو دیکھنے والے، حسن مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچانے والے، جلوے مصطفیٰ کی تابانیوں سے اپنے دل کی تاریکیوں میں بسے اجالا پیدا کرنے والے، کب دنیا کے اس مکار حسن کی طرف نگاہ اٹھائیں گے؟ کہا کہ بس وہی ایک حسن ہے جو ہماری آنکھوں کو نور بخش رہا ہے، دلوں کو سرور بخش رہا ہے، جو وہ حسن کا شیدائی ہوتا ہے دنیا کے کسی حسن کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھتا. تو کہنے لگی اس حسن کو دیکھنے کے لیے میری آنکھیں بھی مچلتی ہے، جس کا حسن تو دیکھ رہا ہے ذرا وہ جلوہ مجھے بھی دکھا دے. تو کہنے لگے اس کے لیے کوئی زیادہ مشکل کام کرنا نہیں ہے، ایک کلمہ ہے وہ پڑھنا ہوگا دل کی گہرائی سے، جب وہ کلمہ پڑھ لو گی تو جو آنکھوں سے میں جلوہ دیکھتا ہوں وہ جلوہ تم پر بھی آشکار ہو جائے گا، جو دل میں میرے سرور کی کیفیت ہے وہ تمہیں بھی مل جائے گی. کہا وہ کون سا کلمہ ہے؟ ایک نہیں، ہزاروں پڑھنے کو تیار ہوں. تو کہنے لگے بس صدق دل سے پڑھ لو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں. کلمہ طیبہ کا علم دیا اور تلقین کی، فوراً وہ کلمہ طیبہ پڑھی، دل کی دنیا سے تاریکی چھڑ گئی، ایمان کا اجالا بسیرا کیا، آنکھوں میں جلوہ مصطفیٰ سما گیا. اب کہنے لگی خدا کے بندے عقیدے پر قائم رہنے میں بڑی مشکل ہے، اب یہاں سے ہم دونوں بھی اب آگے کا سفر کرتے ہیں. فوراً دو سواریوں کا انتظام کی، الگ صبح دونوں نکل کر جانے لگے. تیزی کے ساتھ جب جا رہے تھے، کافی تیز سواری کے ساتھ، تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہے تھے، تو دیکھا پیچھے سے گرد اڑتی نظر آ رہی ہے. تو وہ خاتون ڈرنے لگی کہ بھائی دشمن ہمارا تعاقب کر رہے ہیں، لوگوں کو اطلاع مل چکی ہے ہم فرار ہو چکے، اب ہمیں پکڑنے کے لیے آ رہے ہیں. تو کہنے لگے ڈرنے کی بات نہیں ہے، کیوں، قرآن کہتا ہے ثم استقاموا، جو استقامت کا پیکر بنتے ہیں فرشتے آ کر کہتے ہیں اللہ تخافوا ولا تحزنوا، اے اللہ والو ڈرنے کی بات نہیں ہے، غم کرنے کی بات نہیں ہے. تو فرمایا اللہ کی بندی ڈرنے کی بات نہیں ہے، خوف کرنے کی بات نہیں ہے، ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگی، اللہ کی مدد شامل حال رہے گی. بس دیکھتے ہی دیکھتے دو نوجوان سوار آ گئے. غور سے دیکھا تو ان کے وہی دونوں بھائی تھے جن کو کھولتے ہوئے تیل میں ڈال دیا گیا تھا. وہ دونوں کے دونوں پھر نورانی سواری پر سوار ہو کر آئے. کہنے لگے بھائی اللہ کا شکر ہے، ہم کو جب آگ میں جو تیل رکھا ہوا تھا کھولتے ہوئے تیل میں ڈالا گیا، ہمیں کیا محسوس ہوا؟ بس ایسا محسوس ہوا جیسا کہ چمٹی کاٹی ہے، اتنا ہی محسوس ہوا. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جنت الفردوس میں اللہ نے ہمیں پہنچا دیا، باغ و بہار ہمیں اللہ نے عطا کر دی ہے، رضوان من اللہ اکبر کا اعزاز عطا کر دیا ہے، اللہ کی رضا ہمارا مقدر بن گئی ہے، اور اللہ نے ہمیں حیات جاویدہ عطا کی ہے، اور ہم خوشخبری دینے کے لیے آئے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی نعمت ایسی ہی ہے، اور اس بات کی بشارت دینا چاہتے ہیں کہ یہ آپ کے صدقے میں مسلمان بنی ہے، یہ تمہاری زوجہ بن جائے، تم ان کے شوہر بن جاؤ، شرعی اعتبار سے دو گواہوں کے سامنے نکاح کر لو. وہ عالم بالا سے آنے والے تو گواہ شرعی نہیں بنتے نا،
وہ بتاتے ہیں کہ نکاح تمہارا کر دیا جائے گا، اللہ کی طرف سے بشارت ہے تمہارے لیے، شرعی اعتبار سے کہیں بھی جا کر دونوں گواہوں کی گواہی کے ساتھ نکاح کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں مسرت والی زندگی عطا کرے۔ تو آپ دیکھیے ایمان پر استقامت کتنی بڑی نعمت و دولت ہے، جو لوگ استقامت کا پیکر بنتے ہیں اللہ پاک کی رحمتیں نوازشات ان کو نصیب ہوتی ہے۔ واقعات ایک نہیں بے شمار واقعات ہمیں ملتے ہیں سیرت طیبہ میں، تاریخ اسلام میں۔ تو اس سے ہمیں کیا درس ملتا ہے آج کے حالات میں کہ آج انٹرنیٹ کے ذریعے سے، آج الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے سے ہماری نگاہیں کیا دیکھ رہی ہے، کیا کیا ہو رہا ہے؟ آج رو رہے ہیں لوگ اپنی اولاد کے بارے میں کہ بچے بے حیا ہو گئے، بچیاں بے حیا ہو گئے، ناجائز تعلقات قائم کر لیے۔ کئی ایسے معزز گھرانے ہیں جو مسائل جب سامنے آتے ہیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ گھر ہمارا کس قدر تباہ و تاراج ہو گیا۔ ہم کو اپنے گھر کی قبر لینے کی ضرورت ہے، رسوائی سے پہلے اپنے گھر والوں کی فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ آج یہ دنیا الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا یہ چاہتی ہے کہ مسلمان حیادار نہ رہے، مسلمان غیرت ایمانی کے ساتھ نہ رہیں۔ دنیا کے جتنے بھی دشمن ہیں اسلام کو نقصان پہنچانے والے، سبوں نے طے کیا کہ مسلمانوں کی کامیابی کا راز کیا ہے معلوم کریں، کہ یہ جہاں جاتے ہیں کامیابی قدم چومتی ہے، در و دیوار کے نقشے بدل جاتے ہیں۔ یہ کیا بات ہے، ایک گاؤں والا بھی اگر ہے ایمان کے خلاف اگر کچھ کہا جاتا ہے تو سننے کو تیار نہیں ہوتا، معمولی جارو کش ہے تو بھی نہیں سن سکتا، خدامہ ہے تو بھی نہیں سن سکتی۔ عقیدہ کے خلاف سننا یہ نہیں ہو سکتا۔ سوچا غور کیا وجہ کیا ہے، تحقیق کرنے کے بعد یہ بات ان کے سامنے آئی کہ یہ جن ماؤں کا دودھ پیتی ہیں یہ بڑی حیادار مائیں ہوتی ہیں، حجاب شرعی کا اہتمام کرنے والی ہوتی ہیں۔ تو ماں حیادار اور وفادار ہے تو اس کی گود میں پرورش پانے والا بچہ بھی حیا کی برکت سے ایمانی حیا کا پیکر ہوتا ہے۔ اس لیے جو چاہے مصیبت آئے گوارا کر لیتا، مگر عقیدہ نہیں چھوڑتا، اپنا مسلک نہیں چھوڑتا، اپنا مشرب نہیں چھوڑتا، ایمان پر رہتا، اسلام پر رہتا ہے۔ جتنے بھی مرتبہ کیا گیا، تسلیمہ نسرین کو کھڑا کیا گیا، اس سے گستاخی کروائی گئی، دنیا نے احتجاج کیا، سلمان رشدی سے کروایا گیا، ہر جگہ ہوا، کیا کیا نہیں ہوئے، کارٹونز بنائے گئے، ہر جگہ مسلمان، دنیا کے کتے خطے میں رہنے والے، حتیٰ کہ جنگل میں کھیتی باڑی میں مصروف رہنے والے، جب یہ سنتے ہیں تو جوش میں آ جاتے ہیں، ایمان حمیت جذبے میں لاتی ہے اور اس کے خلاف غم و غصے کا اظہار کرتے ہیں۔ یہ کیوں ہے آخر، صبح سے شام تک لوگ سنتے ہیں لیکن ایسا نہیں ہے کسی خاندان کے بارے میں سنے تو وہ جوش نہیں رہتا، پیارے آقا کے بارے میں اتنا جذبہ کیوں ہے؟ تو کہا وجہ یہی ہے کہ حیادار ماؤں کا دودھ پیتے ہیں، اس لیے ایمان ان کے اندر جو راسخ ہے وہ کبھی پیغمبر کے خلاف سننے کو تیار نہیں ہوتا، سرکار کی شریعت کے خلاف سننے کو تیار نہیں ہوتا، بندہ اس کے لیے ہر طرح کی قربانی کو تیار ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ان کے عقیدے کو برباد کرنا ہو تو ان کی ماؤں کو بے حیا کر دو، حیا اور حجاب کا جو اصول ہے اس کو توڑ دو۔ چنانچہ اس کے لیے باضابطہ منظم سازش کی گئی، ہماری حیا کی چادر کو ہم سے چھین لیا گیا، ماؤں اور بہنوں سے پردے کو چھینا گیا، اور کیا کہا گیا، آزادی ہے ان کے اوپر، پردے کا قانون لاگو کرنا یہ کیا ہے، قید ہے ان کے لیے، اور ان کو آزاد رہنا چاہیے، لہٰذا وہ بے پردے پھریں، بے حجاب رہا کریں۔ اور اگر ان کے مملکت میں خاتون پردہ کرتی ہے تو اس کے پردے کو چھین لیا جاتا ہے، نقاب کو نوچ دیا جاتا ہے، اتار دیا جاتا ہے۔ کم سے کم ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ تم تو عورت کی آزادی کی بات کرتے ہو، پردے کے خلاف اسی لیے زبان کھولتے ہو کہ یہ پردہ قید کی علامت ہے، آزادی کے خلاف ہے، تو تم بھی تو عورت کو آزاد رہنے نہیں دیتے۔ ایک عورت اپنے اختیار سے، اپنی مرضی سے پردہ کرتی ہے تو تم چھینتے کیوں ہو؟ یہ بھی تو اس کے لیے قید ہوا نا۔ عورت اپنی مرضی سے ایک لباس پہنی، تم نے اس کو اس کے لباس سے روکا تو قید میں اس کو لایا، تم نے بھی تو اس کے اختیار پر تم نے قدغن لگائی، اختیار پر تم نے پابندی لگائی، اپنے مرضی سے کوئی پردہ کر رہی ہے تو پردہ کرنے والے کو روکنا خود بھی آزادی کو اس کی چھیننے کے مترادف ہے۔ آزادی کا نام لے کر بھی انہوں نے خلاف آزادی کام کیا ہے، نام آزادی کا دیا اس کو، لیکن حقیقت میں یہ ہے کہ اس میں خلاف آزادی ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے، ہر شے اللہ نے پیدا کی ہے، ہر ایک کے لیے الگ چیز رکھی۔ انسان کے جسم کو دیکھ لیجئے، ہماری جسم کے اندر سر ہے، آنکھ ہے، ہمارے ناک ہے، کان ہے، یہ سب نظر آنے والے اعضاء ہیں، لیکن دل نظر آتا ہے کسی کو؟ دماغ نظر آتا ہے؟ دل دکھتا کیا جی، انسان کو دیکھے تو دل نظر آتا، دماغ نظر آتا، تو کیا مطلب؟ ارے سب سے اعلیٰ جو عضو ہے اللہ نے اس کو پردے میں رکھ دیا، باقی اعضاء کو ظاہر کر دیا۔ تو پردہ عیب کی علامت نہیں ہے، پردہ تو اس کے تقدس کو بچانے کے لیے ہے، اس کی عظمت کو بتانے کے لیے ہے۔ انسان کی پوری باڈی ہے، لیکن بعض اعضاء نظر آتے ہیں اور بعض وہ ہیں کہ آپ کپڑے اتارو بھی تو نظر نہیں آتے، کتنے بھی کپڑے اتارو، بال کاٹو، حلق کر لو، تب بھی نہ دماغ نظر آتا نہ دل نظر آتا ہے۔ تو دل دماغ اشرف الاعضاء ہے، پردے میں رکھ دیا، تو پردے کے اندر رکھنا اس کی شرافت کے خلاف نہیں ہے، عظمت کے خلاف نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صنف نسواں کے تقدس کی خاطر پردے کا حکم دیا ہے۔ اس کو اور موٹی مثال سے یوں سمجھیے، آپ ہم زمین پر دیکھتے ہیں پتھر پڑے ہوئے رہتے ہیں کیا نہیں، کنکر نظر آتے ہیں، نظر آتے نا،
खेती बाड़ी नजर आती है, झाड़ पौधे नजर आते हैं, नजर आते ना, दिखने की चीजें हैं ना ये। लेकिन कभी आप देखे जमीन पर सोना नजर आता है, चांदी नजर आती है, कहाँ रहते सोना चांदी, कहाँ रहता वो, अंदर रहता। तो मतलब क्या, सोना चांदी भी धात है, लोहा भी धात है, पत्थर कंकर संग्रेजे सारी मखलूकात हैं, मगर जो गैर कीमती थी उसको फेंक दिया, जमीन पर फैला दिया, जो कीमती थी मादनियात बना के अंदर उतार दिया। तो फरमाया सो अल्लाह पाक बता रहा है, मेरे बंदो समझो, तुम हमारे पर्दे की हिकमत को समझो, हमने हिकमत के साथ तुम्हें हुक्म दिया है, कीमती जौहर की हिफाजत के लिए उसको अंदर रखा जाता है, सोना कीमती है इसीलिए उसको कान के अंदर रख दिया, चांदी कीमती है मादनियात बनाकर उसको अंदर उतार दिया, हीरे जवाहरात कीमती है सीपियों के अंदर रख दिया, तो सीपी के अंदर रहना उसका उसकी कैद नहीं है, उसके तकद्दस को बचाने के लिए है, तो सीपी में है तो तकद्दस को बचाने के लिए है, कान के अंदर होना उसकी हिफाजत के लिए है। तो कंकरों की तरह सोने को न समझना, हीरे जवाहरात को संग्रेजों की तरह न समझना। तो फरमाया ये हमारी बांदियां हैं, हमारी बंदियां हैं, इनकी अजमत की खातिर हमने इन्हें हिजाब शरई का हुक्म दिया है, ये तकद्दस को बचाने के लिए है, इनकी अजमत को लोगों पर आश्कार करने के लिए है। इसलिए कुरान ने कहा ज़ालिक अदना अन युरफ़ना फला युज़ैन, पर्दा करने वालियों को पर्दे का हुक्म देकर फरमाया ये पर्दा किसके लिए है, अन युरफ़ना पहचान के लिए है, किस बात की, कि ये मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन है, इनको पहचाना जाए पर्दे की वजह से, फला युज़ैन, किसी हवस परस की निगाह इनको कोई तकलीफ ना पहुंचाए। तो पर्दे की हिकमत बताया, अदना अन युरफ़ना फला युज़ैन, कि इनके तकद्दस को बचाने के लिए है, इनकी अजमत की हिफाजत के लिए है। बारगाह मुस्तफ़ा अलैहि सलाम एक सहाबिया रोते हुए आई, उनके साहबजादे विसाल कर गए थे, गमजदा आका की बारगाह में आई, बे इंतहा गम की कैफियत से निढाल हैं। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन ने फरमाया देखो ऐसी वक्त में भी इन्हों पर्दे का कितना ख्याल करती हैं, चेहरे पर निकाब है। तो वह खातून सुनकर क्या जवाब देती है, मैंने अपने बच्चे को तो खोजा है, अपनी हया को तो नहीं खोजा है, मेरा बच्चा गया तो गया, हया तो नहीं गई, तो क्या मेरे बेटे के वफात पर गम की कैफियत में मैं अपने पर्दे को उतार दूँ, अपनी हया को तर्क कर दूँ, ऐसा नहीं हो सकता। तो ये मिसालें दी गई हमें। तो गैरों ने दुनिया में तहकीक की, रिसर्च किया कि मुसलमान अकीदे पर मजबूती से कायम रहते हैं तो वजह क्या है, बेस क्या है, बुनियाद क्या है, कि हयादार माओं का दूध पीते हैं, हयादार माओं के आगोश में परवरिश पाते हैं, उनकी तरबियत की बरकत से इनके अंदर हया ईमानी आती है। लिहाजा ईमान को गारत करना हो तो उनको बेहया कर दो, बेपर्दा कर दो। और हसीन नारे लगाए गए कि औरतों को भी आज़ादी मिलना चाहिए, उनको भी शाना बाशाना मर्दों के चलना चाहिए। घर में अगर वो औरत शौहर के लिए पकाती है तो कहा गया क्या औरत इसके लिए है कि घर में वो एक तब्बाखा बनकर बावर्चन बनकर पकाती रहे, नहीं, उसको आज़ादी मिलनी चाहिए। घर के काम कर रही है तो कहा गया कैद में है, इसको आज़ादी दी जाए। आज़ादी देकर कहाँ लाया गया, उसको बताया गया कि तुझे जॉब्स तेरे लिए बहुत से मुलाजमतें हैं, तेरे लिए आला दर्जे की मुलाजमतें इंतजार कर रही है। लिहाजा सबसे बड़ी मुलाजमत आज जिसके लिए हमारी माओ बहनों के जहनों दिमाग तैयार हैं, एयर होस्टेस की जॉब है। वो औरत जो अपने शोहर और बाप के लिए पकाए तो ऐब, और गैरों के लिए पकाए और तैयार करे तो उसका नाम आज़ादी। अगर वो लाकर अपने घर वालों की खिदमत करती है तो उसका नाम कैद है। वो औरत जो घर में अपने मुतालिका अफराद के लिए दस्तरखान बिछाती है, पका के सामने रखती है तो कहा जाता औरत इसके लिए थोड़ा ही है, उसे तो आज़ादी मिलनी चाहिए। और कहाँ आज़ादी मिली, उसको एयर हॉस्टेस बनाया गया। अब वो अपनी हसीन अदाओं के जरिए से अजनबियों का दिल बहलाती है और उनके सामने लेके फिरती है, थका देने वाले काम पे लगाया गया, अब कहाँ से सुकून बाकी रहा। ज़हनी तौर पर तो उसको कहा गया कि तुझे आज़ादी मिल गई, हकीकत में उसको तो बर्बाद कर दिया गया, हया भी गई, जिस्मानी मशक्क़त का भी बोझ उस पर पड़ गया है। तो अज़ीज़ान मोहतरम, दुनिया के सारे नारे सिर्फ और सिर्फ औरत को तबाह करने के लिए है। इस्लाम से बढ़कर राहत रसा न कोई निज़ाम हो सकता है, न कोई कानून हो सकता है। कुर्बान जाओ तो अल्लाह के प्यारे हबीब पाक अलैहिस्सलाम का ये एहसान है कि सरवरे कौनैन अलैहिस्सलाम ने इनके तकद्दस की हिफाजत के लिए अहकाम अता किए हैं। दुश्मनों को पता है इस्लाम को नुकसान पहुंचाने के लिए क्या करना चाहिए, तो हमें अकीदों से महरूम करने के लिए उनकी ये साजिशें हैं, तो हमें उनकी साजिशों को नाकाम करना है। अपनी नस्लों पर,
اپنے گھر پر ہمیں توجہ کرنے کی ضرورت ہے. اور قرآن کہتا ہے کہ ایمان کے ساتھ جو استقامت کا پیکر بنتے ہیں فرشتوں کو اللہ بھیجتا ہے تائید غیبی کے لیے, اور خوف سے ان کو پاک رکھا جاتا ہے, غم سے ان کو دور رکھا جاتا ہے, خوشخبری اور بشارتیں دی جاتی ہے, اور اللہ پاک کی بارگاہ سے بے پایا رحمتیں نازل ہوتی ہے. اللہ تعالی ہمیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت مقدسہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے گھروں میں برکتیں عطا فرمائے, ہماری ماؤں اور بہنوں کو حجاب شرعی کا پابند بنا دے. پروردگار عالم تیرے محبوب پاک کے فرامین کی حکمتوں کو سمجھنے والا بنا دے مولا. پروردگار بصیرت کے ساتھ شریعت پر عمل کرنے والا بنا دے مولا. پروردگار عالم ہم میں جو بیمار ہیں صحت کامل عطا فرما, شفاء عاجل عطا فرما, اے اللہ مہلک بیماریوں سے بچا لے. پروردگار تیرے محبوب پاک علیہ السلام کے صدقے میں مولا ہمیں وہ کام کی توفیق عطا فرما جس میں تیری اور تیرے حبیب کی رضا ہو. ان کاموں سے بچا لے مولا جو تیرے اور تیرے حبیب کی ناراضگی کا سبب بنتے ہوں. پروردگار جب تک دنیا میں زندہ رکھ, اسلام پر استقامت کے ساتھ زندگی عطا فرما, وقت اخیر آئے تو مولا ایمان پر موت عطا فرما. پروردگار تیرے حبیب پاک کے حسن کے جلوے ہماری نگاہوں میں ایسے سما جائیں کہ غیر کی طرف نگاہ ہماری اٹھنے نہ پائے مولا. پروردگار دنیا کے دل فریب نظاروں سے مولا ہماری آنکھوں کو بچا لے. پروردگار اسلام کے محاسن کے انوار و برکات کو ہماری آنکھوں میں سما دے, دلوں میں بسا دے مولا, غیر کی طرف ہماری نگاہ اٹھنے نہ پائے. پروردگار ہمیں اخلاق اسلامیہ کا پیکر بنا دے, حیاء شرعی کا حامل بنا دے, دارین کی سعادت ہمارا مقدر فرما دے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ والہ وصحابہ اجمعین, والحمد للہ رب العالمین.